نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی کا لب پر نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ جو ہجر طیبہ ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا اس طرح بولوں گا اگر ذوق پوری طرح حاضر ہوا تو اتنی بلند آواز سے سبحان اللہ کی آواز آئے گی کہنے لگا ہوں اختر علی چشتی صاحب شیر ہے پہلے مصرع مکمل ہونے دیں سنیں غرور حوروں کا توڑ ڈالا لگا کے ماتھے پہ تل خدا نے لگا کے ماتھے پہ دل خدا نے جو کالے رنگ کا جو کالے رنگ کا غلام تیرا پیلا لایا کما لایا جو کالے رنگ کا تیرا دلا لایا کبا لایا جو کالے رنگ کا وہ نام تیرا دلا لایا کبا لایا عمر کی جرت پہ جاؤں قربان عمر کی جرت پہ جاؤں قربان کہ جس سے شیطان بھی ہے لرزا عمر کے آنے سے کفر پر جو سوال آیا کمال اگر عظمت شان
حضرت فاروق اعظم پر سرا ہاتھ اٹھ جائیں اور لہرا کر کہتا تو کمال ہو جائے۔ اللہ آپ کے بختوں کو اور بلند کر دے، ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر کہنا، عمر کے آنے سے کفر پر جو سوال آیا کمال، سبھی ہیں اعلی ہیں رتبے سب کے عظیم و بالا۔ ادھر دیکھو نا بھائی، ادھر دیکھو، نبی تو سائیں، توجہ، سبھی ہیں اعلی ہیں رتبے سب کے عظیم و بالا۔ آنکھیں ملائیں ذرا، شیر کہنے لگا ہوں، مگر جو آخر میں آمنہ کا وہ لالا کمالا، ہاتھ نیچے نہیں ہونے چاہیے، اٹھا کر بولنا بھائی، تاج دار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد۔ میں اب آہستہ بولوں گا، فرحان حبیب بھی آہستہ بولیں گے، آپ نے یہ مصرع اونچا کہنا ہے، مگر جو آخر میں آمنہ کا بولا لایا۔ واہ بھائی واہ، دل میں ٹھنڈ پڑ گئی، ایک دفعہ پھر قوت سے کہنا، مگر جو آخر میں آمنہ کا